जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम उर्दू है इसका नाम उर्दू Perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. UrduHaiIskaNaam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehno mein zinda rahe. Isi liye UrduHaiIskaNaam.com har roz aap tak pahunchata hai. Ek ghazal. Aayye sunte hain aaj ki ghazal, janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. UrduHaiIskaNaam.com par hazir-e khidmat hai. جناب ساحل فریدی صاحب کی یہ غزل مطلع حاضر کرتا ہوں غزل کا تبدیل ہو کے صورت حالات رہ گئی تبدیل ہو کے صورت حالات رہ گئی دامن میں چند کانٹوں کی سوغات رہ گئی دامن میں چند کانٹوں کی سوغات رہ گئی رشتوں نے احتیاط کے دامن کو چھو لیا رشتوں نے احتیاط کے دامن کو چھو لیا اب تو کبھی کبھی کی ملاقات رہ گئی اب تو کبھی کبھی کی ملاقات رہ گئی بادل رفاقتوں کے اڑا لے گئی ہوا بادل رفاقتوں کے اڑا لے گئی ہوا تنہائیوں کی دھوپ میرے ساتھ رہ گئی بادل رفاقتوں کے اڑا لے گئی ہوا تنہائیوں کی دھوپ میرے ساتھ رہ گئی سارے جواب اپنی حدوں میں سمٹ گئے سارے جواب اپنی حدوں میں سمٹ گئے پھیلی ہوئی نگاہیں سوالات رہ گئی پھیلی ہوئی نگاہیں سوالات رہ گئی ایک عمر شہر جاں میں ٹھہرنے کے باوجود ایک عمر شہر جاں میں ٹھہرنے کے باوجود افسوس زندگی سے ملاقات رہ گئی ایک عمر شہر جاں میں ٹھہرنے کے باوجود افسوس زندگی سے ملاقات رہ گئی وہ چلتے چلتے اس کا اچانک پکارنا وہ چلتے چلتے اس کا اچانک پکارنا جیسے بہت ضروری کوئی بات رہ گئی وہ چلتے چلتے اس کا اچانک پکارنا جیسے بہت ضروری کوئی بات رہ گئی اور ساحل فریدی صاحب کی غزل کا مقطع حاضر کر رہا ہوں ساحل سحر قریب ہے ہمت نہ ہارنا ساحل سحر قریب ہے ہمت نہ ہارنا بس اور تھوڑی دیر کی یہ رات رہ گئی تبدیل ہو کے صورت حالات رہ گئی دامن میں چند کانٹوں کی سوغات رہ گئی غزل آپ نے ملاحظہ فرمائی اس غزل کے شاعر ہیں جناب ساحل فریدی اردو ہے اس کا نام .com پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam. Khushbu hai ye adab ki, Urdu hai iska naam.